मोमिनो, तुमको जायज नहीं कि जबरदस्ती औरतों के वारिस बन जाओ, और देखना इस नीयत से कि जो कुछ तुमने उनको दिया है उसमें से कुछ ले लो, उन्हें घरों में मत रोक रखना। हाँ, अगर वो खुले तौर पर बदकारी की मुर्तकिब हों तो और बात है, और उनके साथ अच्छी तरह से रहो सहो। फिर अगर वो तुमको नापसंद हों तो अजब नहीं कि तुम किसी चीज को नापसंद करो और अल्लाह उसमें बहुत सी भलाई पैदा कर दे। और अगर तुम एक औरत को छोड़कर दूसरी औरत करनी चाहो और पहली औरत को ढेर सा माल दे चुके हो तो उसमें से कुछ मत लेना। भला तुम बुहतान लगाकर और खुला गुनाह करके अपना माल उससे वापस लोगे? और तुम दिया हुआ माल क्यों कर वापस ले सकते हो जबकि तुम एक दूसरे के साथ सोबत कर चुके हो और वो तुमसे पुख्ता अहद भी ले चुकी हैं। मर्द औरतों पर हाकिम है, इसलिए कि अल्लाह ने बास को बास से अफजल बनाया है, और इसलिए भी कि मर्द अपना माल खर्च करते हैं। तो जो नेक बीबियां हैं वो फर्माबरदार होती हैं और उनके पीठ पीछे अल्लाह की हिफाजत में माल और आबरू की खबरदारी करती हैं। और जिन औरतों की निस्बत तुम्हें मालूम हो कि सरकशी और बदखुई करने लगी हैं तो पहले उनको जबानी समझाओ, अगर न समझें तो फिर उनके साथ सोना तर्क कर दो। अगर उस पर भी बाज ना आए तो जदोकोब करो। फिर अगर तुम्हारा कहना मान लें तो फिर उनको ईजा देने का कोई बहाना मत ढूंढो। बेशक अल्लाह बहुत ऊंचा है, बड़ा है। और अगर तुम लोगों को मालूम हो कि मियां बीवी में अनबन है तो एक मुंसिफ मर्द के खानदान में से और एक मुंसिफ औरत के खानदान में से मुकर्रर करो। वो अगर सुलह करा देनी चाहेंगे तो अल्लाह उनमें मुवाफिकत पैदा कर देगा। कुछ शक नहीं कि अल्लाह सब कुछ जानता है, सब बातों से खबरदार है। अल्लाह तुम्हारी औलाद के बारे में तुमको इरशाद फरमाता है कि एक लड़के का हिस्सा 2 लड़कियों के हिस्से के बराबर है, और अगर औलाद मैयत सिर्फ लड़कियां ही हों यानी 2 या 2 से ज्यादा तो कुल तरके में उनका 2/3 है। और अगर सिर्फ एक लड़की, अगर तुम दुनिया को फतह करना चाहते हो, दुनिया का दिल जीतना चाहते हो ना, स्टार्ट फ्रॉम योर हाउस। अपने घर से शुरू करो। पहले अपनी बीवी का दिल जीतो, फिर दुनिया को कॉन्कर करने चलो। और अगर नहीं करोगे तो फिर इस आयत को याद रखो कि इन्ना बत्शा रब्बी का लशदीद, बेशक तेरे रब की पकड़ बहुत सख्त है। कल को आपकी भी बेटियां हैं, उन्होंने भी कहीं पे जाना है, तुम जैसा करोगे वो फिर आगे तुम्हारे फेस पे भी आ सकते। मैं बताऊं आपको, मैंने कई ऐसी फैमिलीज देखी हैं, मैंने कई ऐसे लोग देखे हैं जिनके लाखों में अखराजात हैं, लाखों में अखराजात हैं। उनको अपनी बीवी को पॉकेट मनी देते हुए मौत पड़ती है। उनकी सारी कंजूसी और सारी सेविंग्स घर में शुरू होती है। सारी उनकी जो उन्हें जो सेविंग करनी होती है ना वो घर पे करनी होती है। उनके पास कोई मेहमान आ जाए ना तो उसके ऊपर वो हजारों रुपए खर्च कर देंगे। सही बात, सही बात। मैं ये समझता हूँ कि दुनिया आपके बाकी तमाम तर ताल्लुकात सेकेंडरी हैं। जिस भी ताल्लुक में जुल्म आ गया बस उस ताल्लुक का फिर डाउनफॉल, और ये आपको तस्लीम करना पड़ेगा। और मैं कहता हूँ कि वो जुल्म है। अगर आपकी बीवी आपसे नाखुश है वो जुल्म है। सबसे अजीम जुमले वो होते हैं जब मर्द अपनी बीवी को, अपनी औरत को कहता है उठो, अब यहाँ मेरी इज्जत नहीं है, मैं बैठ नहीं सकता यहाँ। और वो जो उसके साथ जो टिम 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 करती हुई चलती है ना, हर टेढ़े रास्ते पर, हर जंगी रास्ते, क्या बात। और उससे भी बड़े जुमले ये हैं कि मेरे होते हुए गोली इस जिस्म को पार करके तुझे छू भी नहीं सकती, ये सीना छल्ली हो जाएगा मगर तुझ तक आंच नहीं आने देगा मेरी शहजादी। याद रखिए, ये है फलसफा हयात, ये है फलसफा हुस्न व जमाल। आपको अल्लाह ने पैसा ज्यादा दिया तो बाहर मुल्क लेके जाओ अपनी बीवी को, पैसा ज्यादा नहीं दिया तो अंदरूनी मुल्क उसको सैर कराओ, साहिल समंदर पे लेके जाओ। तो इसी तरह घुमाने फिराने, मरी है, नथिया गली है, हुंजा है, बहुत सारी जगह है जहाँ आप अपने घर वालों को ले जा सकते हो। पैसा बिल्कुल भी नहीं है, कोई बात नहीं यार, आप अपने घर वालों को बाहर निकलो, हाईवे पे जाओ, किसी दिन होटल पे अच्छा खाना खुले माहौल में बैठ के खिलाओ। दीनदारों में ये बड़ा फॉल्ट है कि वो सिर्फ शरीयत तो नाफिज करते हैं बीवी पर, जो बीवी को हक देना चाहिए वो नहीं दे रहे होते। इससे बीवी कहती है, दिल में उसके ये बैठ जाता है कि सिर्फ अपने मतलब की शरीयत मेरे मियाँ को आती है, वो वाली शरीयत नहीं आती जिसमें आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा को अपने साथ दावत में लेके जाते थे। ये वाली शरीयत नहीं आती इसमें। हमारे नबी ने अपनी ज़ौजात को इतना प्रोटोकॉल दिया, एक सहाबी ने नबी की दावत की, बड़ी गुर्बत का दौर था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया दावत जब कबूल करूंगा जब मेरे साथ आयशा को भी बुलाओ। उन सहाबी ने कहा फिर दावत नहीं है।
میرے نبی نے صرف ایک رشتے کا حق بیان کیا، استوصوا بالنساء خیرا، میں تمہیں تمہاری بیویوں کے بارے میں وصیت کر رہا ہوں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ بیوی کی 5 حقوق۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا، اپنی بیوی کے 5 حقوق ادا کرو گے تو تمہارا گھر جنت بن جائے گا۔ پہلا، بیوی سے جب بھی بات کرو پیار محبت سے کرو۔ دوسرا، بیوی کی چھوٹی چھوٹی باتوں کی طرف دھیان دیا کرو اور اپنی پیار محبت اور سچائی کا اسے یقین دلاتے رہو۔ تیسرا، گھر کی کاموں میں اس پر شفقت کرو۔ چوتھا، کبھی بھی اپنی بیوی کا مذاق مت اڑانا، اگر تمہیں کوئی بات اپنی بیوی کو سمجھانی ہو تو اسی پیار سے علیحدگی میں لے جا کر سمجھانا۔ پانچواں، اپنی بیوی کا احساس کرنا، اسے کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو گھر میں لا کر دینا۔ شوہر کو تلقین کرتے ہوئے ارشاد کیا کہ اگر بیوی کی تمہیں کچھ عادتیں ناپسند ہیں تو کچھ عادتیں ایسی بھی تو ہوں گی جو تجھے پسند ہوں گی۔ جب تو ان پسند عادتوں کو دیکھے گا تو ناپسندیدہ عادتوں پر آنے والا غصہ کافور ہو جائے گا، کیونکہ جو مرد چاہتا ہے بالکل ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہماری زندگی کا ایک بہت اہم ساتھی ہے جس کو ہم سفر کہا جاتا ہے۔ اسلام بیوی کے بارے میں کیا درس دیتا ہے؟ اور فیملی ممبر سے اب بھی بہت پیار کر رہے ہوتے ہیں مگر بعض اوقات بیوی کو بڑا ڈیگریڈ کرتے ہیں۔ ہم شاید بھول گئے ہیں کہ ہماری زندگی کا بہت بڑا حصہ جس کے ساتھ گزرا ہے، ہم اس کے ساتھ بعض اوقات زیادتی کرتے ہیں۔ ہم کاروبار میں تکلیف میں ہوں، ہم باہر کسی ٹینشن میں ہوں، کسی بندے سے کسی بات کوئی بری لگ گئی، سارا غصہ آ کر اب بندے نے اپنی زوجہ پہ نکالنا ہے، کیونکہ وہ بیچاری تو کچھ نہیں کہہ سکے گی۔ پہلے کے زمانے جاہلیت میں بھی یہی تھا کہ عورتوں کو پیر کی جوتی سے زیادہ ذلیل سمجھا جاتا تھا، مگر کیا آج بھی کچھ گھرانوں میں ایسا نہیں ہے؟ ہماری زوجہ کی شاید ہر دعا میں ہم ہوتے ہیں۔ ہم اپنی بیوی کے لیے کتنی دعا کرتے ہیں، غور کیجیے۔ حالانکہ میں نے دیکھا ہے کہ جن کی شریک حیات دنیا سے جاتی ہے نا، وہ لوگوں کو میں نے ٹوٹتے بھی دیکھا ہے۔ تو ایسا نہ کریں، جس طرح وہ آپ کے لیے محبت کا اظہار، دعاؤں کی آپ کی خدمت گار ہے، آپ بھی اس کے لیے اچھا برتاؤ کریں۔ اور نبی پاک کا کیا انداز تھا؟ میں تو آج اسلام کی شریعت کی، اللہ کے نبی کی بات کرنے آپ کے سامنے آیا ہوں۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا کہ حضور آپ کو دنیا میں سب سے زیادہ پسند کون ہے؟ اللہ کے حبیب نے فرمایا عائشہ۔ نبی پاک نے اپنی زوجہ کا نام لیا۔ پھر نبی پاک گھر اپنی ازواج کے ساتھ کیا انداز ہوتا تھا؟ گھر کا سودا سلف لے کے جاتے، کھانے پینے میں ہاتھ بٹاتے، محبت اور پیار کا اظہار فرماتے، سافٹ ماحول تھا گھر کے اندر۔ ہمارے گھر میں ایسا ماحول ہے؟ اسلام سے پہلے مال کے لیے جانوروں اور دوسرے ساز و سامان کے ساتھ ساتھ بیوی کو بھی رہن رکھوا دیا جاتا تھا۔ جیسے پیسے کوئی رہن رکھواتا تھا نا، بیوی بھی ایک مال کی طرح تھی، لوگ گروی رکھوا دیتے تھے اپنی بیوی کو۔ یہ اسلام سے پہلے عورتوں کا حال تھا، بیویوں کا حال تھا۔ اللہ اکبر، اسلام نے نکاح کے ذریعے عورت کو مرد کے آدھے ایمان کا محافظ قرار دے دیا۔ قرآن کہتا ہے وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، ان سے اچھا برتاؤ کرو۔ اسلام نے بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والے کو سب سے بہترین قرار دیا۔ کتنی بڑی یہ بات ہوتی ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ جب اس کا شوہر اس کے ماں باپ اور بھائی بہنوں کے سامنے اپنی بیوی کو جھاڑتا ہے، اس کی کتنی بڑی آپ نے بے عزتی کی ہے، اس کے پاؤں تلے آپ نے زمین نکال دی۔ آپ کے اس رویے سے آپ کا جو امیج آپ کی بیوی کے نظروں سے اور آپ کے دل سے گرا ہے، کبھی آپ نے اس کا احساس کیا ہے؟ جو ایسا کرتے بھی ان کو کہہ رہا ہوں، ایسا نہ کریں۔ شوہر کو چاہیے کہ بیوی کی عزت کا خیال رکھے اور بیوی کو چاہیے کہ شوہر کی عزت کا خیال رکھے۔ آپ دونوں نے دنیا سے جانا ہے، اپنی اپنی قبر میں جانا ہے، قیامت کے دن اٹھنا ہے اور اپنے رب کے حضور آپ نے جواب دینا ہے۔ شوہر نے اپنے بیوی کے معاملے میں اور بیوی نے اپنے شوہر کے معاملے میں۔ تم سے تمہارے ماتحت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ ہم مسلمان ہیں، ہمارے سامنے جزا اور سزا کا معاملہ ہے۔ سینگ والی بکری نے اگر بغیر سینگ والی بکری کو سینگ ماری، قیامت کے دن اس کا بھی حساب ہوگا۔ ظلم ہوتا ہے، زیادتی ہوتی ہے۔ اب بیوی شوہر پر کرے وہ بھی پھنسے گی، شوہر بیوی پر کرے گا وہ بھی پھنسے گا۔ اگر بہو ساس سسر اپنے سسرال والوں پر ظلم کرے گی وہ بھی پھنسے گی، اگر وہ اپنی بہو پر ظلم کریں گے وہ بھی پھنسیں گے۔ ہم میں سے کوئی بچا ہوا نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ بالکل میں واضح طور پر آپ کو عرض کر رہا ہوں، بچا ہوا نہیں ہے۔ یہ ساری باتیں ہیں، ساری سازشیں ہیں، ساری چالاکیاں، یہ ساری مطلب کہ یہ جو گڑبڑ ہم کرتے ہیں نا گھر کے اندر، جو جن کے یہاں ہے، میں ان کو سمجھا رہا ہوں، یہ سب ادھر ہی رہ جائیں گے۔ ہاں، یا تو ایک بڑھاپا اگر مل گیا تو پچھتاوا بہت ہوگا کہ ہائے افسوس یہ میں نے کیا کر دیا، یا پھر مرنے کے بعد قبر و حشر کے اندر پھر کیا جواب دیں گے اگر ہم معافی تلافی کیے بغیر اپنے رب کو راضی کیے بغیر مر گئے۔ تو میری تو یہی درخواست ہوگی تمام تر یہ دیکھنے سننے والے فیملی ممبرز جو ہوتے ہیں، یہ مہربانی کر کے اپنے انداز، اپنے مزاج، اپنے ایٹیٹیوڈ کا جائزہ لیجئے اور دیکھیے کہیں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی تو ہم نہیں کر رہے۔ اور اس پر مہربانی کرتا ہوں عاجزی کے ساتھ سوچیے، اپنے اندر تکبر و غرور مت لائیے، میں کیا غلط کرتا ہوں یا میں کیا غلط کرتی ہوں، یہ مت سوچیے۔ یعنی مسلمان پر حرام ہے اس کا مال، اس کی عزت اور اس کی جان۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کو دیکھ کر فرماتے ہیں